فرماندے نے میرے بختاں دی نیریس کریں دے میرے بختاں دی نیریس کریں دے کل جنت دے رضوان میں ہوں در پاک دا نوکر ہاں جتھے اتریا پاک قرآن سرکار سلمان فارسی آندے نے اے کیوں اجے وی تو نادانا وانگو پوچھنی اے میری شان فرمان بطول دے بابے دا سڈیال وچوں سلمان فرمان رسول دے بابے دا فرمان بطول دے بابے دا سڈیال وچوں سلمان اگے پاک فضا نے تعارف کرایا کہ پاک بی بی نے فرمایا ایک رخ تصویر دا ویکھے آئی نی دوجا میں پرتایا میری او بھی عزت کریں دے میں جنا لتھا شمس بلایا میں جگ پر دے سن دائی نو انج وڈیاں نے وڈیایا انج وڈیاں نے وڈیایا کٹ فخر نہیں ایک حبشن نے حسنین تو ماں سڈوایا تے پاک فضا فرماندے نے میرا سورا دہر چ حصہ اے کائنات نو اے معلوم اے تو ناز نہ کر مینو میں کہہ دے دو عالم دے مخدوم تو ناز نہ کر مینو میں کہہ دے دو عالم دے مخدوم ایک گل میں دا سمجھ لگی مفہوم تے پاک فضا دے پاک سلمان فارسی نو تیرے کول تے خاکی بیندے نے تیرے کول تے خاکی بیندے نے تے ماحول میرا معصوم ہے تیرے کول تے خاکی بیندے نے ماحول میرا پاک فضا فرما دے نے میں فضا میں فضا سدرا تک کئیاں دی رسائی ہے اللہ اللہ میں فضا میں فضا میں فضا
ਸਿਦਰਾ ਤੱਕ ਕਈਆਂ ਦੀ ਰਸਾਈ ਹੈ ਤੇ ਸਿਦਰਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤੇ ਪਾਕ ਫਿਰਦਾ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਮੈਂ ਸਿਦਰਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸਿਦਰਾ ਸਰਕਾਰੇ ਫਿਜ਼ਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀਰ ਤੂੰ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਕਦਰਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਵੀਰ ਤੂੰ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਕਦਰਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਿੱਸਾ ਏ ਤੂੰ ਪਾਕ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਿੱਸਾ ਏ ਤੂੰ ਪਾਕ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਪਾਕ ਫਿਜ਼ਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਬਲਕਿ ਇਸ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਇਸ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸ਼ਾਹੀ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸ਼ਾਹੀ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਚਿਹਰਾ ਤੱਕਣਾ ਮੇਰੀ ਸਯਦਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਤੱਕਣਾ ਮੇਰੀ ਨਮਾਰੇ ਜਿਸ ਦੇ ਹਜਾਬ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦਾ ਬੇਨਿਆਜ਼ੇ ਪਾਕ ਫਿਰਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹਤਰਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੂਬਰੂ ਬੈਠੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਤੱਕਣਾ
فضا سلام الله عليها سيدہ فضا طاہرہ فضا مطاہرہ فضا صدیقہ فضا مالکہ کونین فضا کہ جنہاں نو پاک بی بی آکھڑ میری بہن ہے او پھر مالکہ کونین ہی ہے اللہ اکبر کہ پاک فضا مدینہ تو لے کے مکہ تک امام حسین دے نال مکہ تو لے کے کربلا تک امام حسین دے نال تے کربلا تو شام تک سید الصابرین پاک زین العابدین سلطان دو جہاں والی کائنات شریکت الحسین دنال شام تو لے کے مدینہ تک پھر سید الصابرین دنال پھر جڑے ویلے سیدانو دوبارہ قید کر کے شام لے کے گئے تے سیدہ فضا کہ پاک سیدہ دنال تے امام زین العابدین دنال شام چھ جا کے سیدہ کائنات شریکت الحسین پاک بی بی دی شہادت ہو گئی تے امام زین العابدین نے امام زین العابدین سرکار نے فرمایا دادی اممہ جی کہ توڑا کی خیال ہے تے پاک فضا نے عرض کی تھی میرے مالک میرے آقا میرے مولا میرے امام میں اس بی بی واسطے اللہ کو زندگی لئی تے میں ہن اینا دی جاروب کشی کرانگی کہ میں تھی ٹھہراں گی آپ نے فرمایا میرا مکہ بھی ہے وے میرا مدینہ بھی ہے وے میرا کربلا بھی ہے وے میرا نجف بھی ہے وے کہ میں ہوں ایسے بی بی دی ڈیوٹی دیاں گی کہ پاک فضا نے اٹھنا صبح نماز پڑھ کے تے جاروب کشی کرنی اس سیدہ دی دہلیز تے سبحان اللہ آن دے جان دے ہیں پیاسیاں نو پانی پیانا اللہ اکبر اے پاک بی بی دی ڈیوٹی امام زین العابدین دا بھی آخری ٹائم آ گیا تے پاک فضا دا بھی آخری ٹائم آ گیا امام زین العابدین شہنشاہ نے فرمایا محمد باقر جی مولا آپ نے فرمایا پہلے شام جاؤ اپنی دادی نو جا کے دفن کر گیا ہو تے پھر میری بھی تیاری ہے آپ نے فرمایا کہ پاک فضا نو دفن کر گیا ہو
تے میری بھی تیاری ہے. امام محمد باقر علیہ السلام اے چشم زدن تو پہلے کہ پاک فضا دے کول پہنچے. یا علی زین العابدین دے صاحبزادے نے پاک فضا اپنے ہتھاں نال ایک قبر دے وچ اتاریا. معصوم نے سیدہ نو دفن کیتا. معصوم ابن معصوم ابن معصوم ابن معصوم ابن معصوم دفن کر کے پاک سیدہ قبر تو دور ہوئے نقیر ہیں آسمان تو چلے. تے پاک اللہ نے فرمایا ٹھہرو. حساب لینے والے آخیا جی اللہ جی حکم کرو. تے پاک اللہ فرمایا جا رہے ہو مگر یاد رکھنا. بے اجازت لہت میں نہ جانا. جا رہے ہو مگر یاد رکھنا. بے اجازت لہت میں نہ جانا. رو باہر کس نہ اس پہ جمانا. بات کرتے ہوئے سر جھکانا. در حقیقت حساب لین والے آئے. انہوں نے آ کے حالات حاضرہ ویکھے تے فوری واپس تر گئے. تے دوسرے ملائکہ نے آخیا بھی اج دے اج تسی بہت جلدی آ گئے. تے انہوں نے آخیا تہانوں کی دسیے. جا کے دیکھا وہاں ہم سے پہلے انبیاء سر جھکائے ہوئے ہیں. سخت پردہ لوٹے ہیں فوراً ان کے مہمان آئے ہوئے ہیں. جا کے دیکھا وہاں سے